अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, वंस अगेन मैं आपका होस्ट मज़हर इकबाल एंड यू आर वाचिंग द किंगडम ऑफ द वॉरियर। दोस्तों, आज की वीडियो जो तारीख खालिस्तान के ऊपर हमारी तीसरी किस्त है। आज की वीडियो में हम गोल्डन टेम्पल और ऑपरेशन ब्लू स्टार के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों, ये वो दिन था जिसको सिख ता कयामत भुला नहीं सकते। लाखों की तादाद में सिख मारे गए, उनके जर्नेल कत्ल किए गए। ये ऑपरेशन कब हुआ, क्यों हुआ, किस वजह से किया गया। इंदिरा गांधी का कत्ल भी हुआ इस ऑपरेशन के बाद। जर्नैल सिंह भिंडरावाला कौन था, उसका गैर मुनसिफाना कत्ल। शाह बेग सिंह कौन था, अकाली दल का सरबराह कौन था, और आखिर पर सिख और हिंदुओं के दरमियान बढ़ती हुई खलीज। वीडियो पर आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। वॉच फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाइक दे। सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो विदाउट एनी डिले। सो वेलकम बैक दोस्तों। ऑपरेशन ब्लू स्टार 1 जून से 10 जून तक 1984 में भारतीय पंजाब के शहर अमृतसर में गोल्डन टेम्पल कॉम्प्लेक्स का कब्जा छुड़ाने के लिए किया गया। इस ऑपरेशन को आज 33 साल गुजर चुके हैं, लेकिन हिंदुओं और सिखों में इस वाकये की खलीज आज तक हायल है। सिख मजहबी रहनुमा जर्नैल सिंह भिंडरावाला ने अपने पैरोकारों के हमरा गोल्डन टेम्पल का कंट्रोल संभाल लिया था और अकाल तख्त में मोर्चा जन हो गए थे। अकाल तख्त ये गोल्डन टेम्पल के अंदर एक जगह है, वहां पर ये लोग बैठ गए थे, जिसको खाली कराने के लिए भारतीय फौज ने वजीर आजम इंदिरा गांधी के हुक्म पर ऑपरेशन किया, जिसे ऑपरेशन ब्लू स्टार का नाम दे दिया गया। ऑपरेशन के दौरान भारतीय फौज ने गोल्डन टेम्पल का मुहासरा करके टैंकों का इस्तेमाल भी किया और फौज 5 जून को टेम्पल के अंदर दाखिल होगी और 6 जून को भिंडरावाला को भी अकाल तख्त के करीब हलाक कर दिया गया। भिंडरावाला उस वक्त सिखों का लीडर था, ये एक नौजवान आदमी था। 10 जून तक फौज ने टेम्पल का मुकम्मल कंट्रोल संभाल लिया। हलाकतों के बारे में सिखों और भारतीय फौज की तरफ से मुतज़ादात ऐलान किए गए हैं। दोस्तों, जर्नैल सिंह भिंडरावाला कौन था? भिंडरावाला का ताल्लुक भारतीय पंजाब शहर मोगा के एक गांव रोड से था। उनका वालिद एक सिख मजहबी रहनुमा था, एक लीडर था। मजहबी तंजीम दमदमी टकसाल के रहनुमा के तौर पर उन्होंने सिखों के नई नस्ल को मुकम्मल सिख बनकर जिंदगी गुजारने की तलकीन की। इस मकसद के लिए उन्होंने नौजवानी में ही पंजाब के शहर शहर जाकर सिखों नौजवानों को सिख मजहब के मुताबिक जिंदगी गुजारने की मुहिम चलाई। यूं समझ लें, उन्होंने अपने मजहब सिख की प्रचार के लिए कोशिशें की और तबलीग की। उन्होंने अपनी तबलीग के दौरान कहा कि सिख एक वक्री कौम है। इनके बारे में ये आम ख्याल है कि वो खालिस्तान रियासत बनना चाहते थे, लेकिन वो खालिस्तान के हिमायती नहीं थे तो मुखालिफ भी नहीं थे। खालिस्तान वाला जो टॉपिक था वो भिंडरावाला से अलहदा था। अब मैं आपको पहली वीडियो में बता चुका हूं कि 2 फिरके बन गए थे सिखों के, एक निरंकारी फिरका था असल और एक जो था नकल था। लेकिन भिंडरावाला असल के साथ था और वो ये कहता था कि सिख इज्म के तहत जिंदगी गुजारी जाए। लेकिन जो नकली फिरका बना हुआ था, जिसकी बुनियाद पाकिस्तान के गुरुद्वारे से बनी थी, ये जो गुरुद्वारा इस वक्त रावलपिंडी के अंदर है, वहां से बनी थी, ये उसकी मुखालफत करते थे। इसीलिए वो अपने फिरके की मतलब तबलीग के लिए लोगों के पास जाते थे कि इसके ऊपर डटे रहो और इसी की मतलब जो है ना आप वो फॉलोइंग करो और इसी को आगे लेकर जाओ। दोस्तों, अब बात करें अगर हम खालिस्तान की, तो ये पहले इसकी मुखालफत भी नहीं थी और इसकी हिमायत भी नहीं थी, लेकिन उसका ये कहना था कि अगर हुकूमत इस तरह की एक रियासत अलग बनाना चाहती है तो वो इनकार नहीं करेंगे। आनंदपुर करारदाद और भिंडरावाला के मुतालबा। दोस्तों, आनंदपुर करारदाद जो थी, आनंदपुर 1973 में पहली मरतबा मंजर आम पर आए, जिसमें भारतीय पंजाब को ज़राअत के लिए पानी का ज्यादा हिस्सा देना और चंडीगढ़ को पंजाब से दोबारा मुंसलिक करने का मुतालबा शामिल था। ताहम इस करारदाद को 1980 में ज्यादा शोहरत मिली जब सिखों की तंजीम अकाली दल और सिख मजहबी रहनुमा जर्नैल सिंह भिंडरावाला ने दिल्ली हुकूमत से उसे नाफिज करने का मुतालबा भी किया। इसके अलावा उनका मुतालबा था कि सिखों को उनके मजहबी अकायद के मुताबिक जिंदगी गुजारने की मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए। लेकिन इससे पहले ये नहीं था, क्योंकि इंडिया के अंदर जो सिख हैं वो इंडिया के कानून के मुताबिक अकलियत हैं।
یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بھنڈراوالا کا مطالبہ یہ بھی تھا اگر سکھوں کو بھارت میں ان کے حقوق نہیں دیے جائیں تو پھر خالصتان کے نام سے الگ ریاست تشکیل دے دی جائے جہاں سکھ اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ اس وقت اکالی دل کا جو سربراہ تھا، جو صدر تھا، ہرچرن سنگھ لونگوال تھے۔ شروع میں آنند پور قرارداد پر عمل درآمد کرنے کے لیے اس نے جرنیل سنگھ بھنڈراوالا کا ساتھ دیا اور دونوں نے مل کر باقاعدہ تحریک چلائی، یہاں تک کہ لونگوال نے 3 جون 1984 کو مطالبات کی منظوری نہ ہونے پر سول نافرمانی کا اعلان کر دیا۔ سول نافرمانی کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ کوئی بھی بندہ گورنمنٹ کی بات نہ مانے، اور سکھ عوام سے کہا کہ وہ بجلی کے بل، لینڈ ریونیو اور اناج کو پنجاب سے باہر نہ جانے دیں، مطلب پنجاب کے اندر رکھیں۔ اب یہ جو پنجاب کا ایریا ہے یہ خالص سکھوں کا ہی ایریا ہے، اس میں سارے پنجابی ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہماچل ہے یہ بھی سکھوں کا ہے، ہریانہ ہے وہ بھی سکھوں کا ہے، چندی گڑھ ہے وہ بھی سکھوں کا ہے۔ دوستو بھنڈراوالا کے ساتھ وہ بھی گولڈن ٹیمپل میں رہا، لیکن وہ بھنڈراوالا کی نسبت زیادہ مطالبات منانے میں متشدد رویہ رکھتے تھے۔ جب آپریشن شروع ہوا تو انہوں نے ہتھیار ڈال دیے اور گرفتاری دے دی، جبکہ بھنڈراوالا نے لڑائی کا فیصلہ کر دیا۔ دوستو لونگوال کو ہتھیار ڈالنے اور بھنڈراوالا کا ساتھ چھوڑنے پر آپریشن کے 1 سال بعد ایک انتہا پسند سکھ نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ میجر جنرل شاہ بیگ سنگھ، لمبی سفید داڑھی، چہرہ دبلا اور ذہانت سے بھرپور۔ میجر جنرل شاہ بیگ سنگھ جس نے گولڈن ٹیمپل میں ہی قلعہ بندی کروائی تھی اور جس نے کمپلیکس پر چڑھائی کرنے والے فوج کے خلاف مزاحمت کی قیادت کی، اس نے ہی بھنڈراوالا کی تاریخ میں شامل ہو کر ہر اول دستے کا کردار ادا کیا۔ 1971 میں پاک بھارت جنگ میں شاہ بیگ سنگھ نے نام نہاد ایک تحریک کی تربیت اور قیادت کی تھی۔ یہ ایک خفیہ کردار تھا جسے شاہ بیگ نے ادا کیا۔ اس نے ان گوریلا حملوں میں بھی شرکت کی جس نے پاکستانی فوج کو بنگال کے نام ڈیلٹا میں 9 ماہ تک پریشان کیے رکھا۔ جنرل ارواڈا کے مطابق ان دنوں شاہ بیگ اتنا کٹر سکھ نہیں ہوا کرتا تھا، وہ اپنے سر کے بال اور داڑھی منڈوانے کے لیے تیار رہا کرتا تھا، تاہم وہ پگڑی پہنتا تھا۔ اب یہ جو آپ کے سامنے ایک نیا فیچ آیا ہے، یہ جو ننکاری جو فرقہ تھا جو نکلی بنا ہوا تھا، میں پہلی ویڈیو میں جس کے متعلق آپ کو بتا چکا ہوں، یہ اس کے ساتھ تعلق رکھتا تھا۔ دوستو بنگلہ دیش بننے کے بعد شاہ بیگ کو ایریا کمانڈر کے طور پر تعینات کر دیا گیا۔ مختلف تعیناتیوں کے دوران اس پر دہرادون میں اپنا گھر تعمیر کرنے اور وسائل نہ بتانے کے علاوہ فوجی ٹرک حاصل کر کے بیچنے کے الزامات تھے۔ میجر جنرل شاہ بیگ سنگھ کو ریٹائرمنٹ سے 1 دن قبل کورٹ مارشل کے بغیر ملازمت سے برخاست کر دیا گیا اور اسے پنشن بھی نہیں دی گئی۔ اس برخاستی نے اسے ایک سکھ پارا کر دیا اور وہ حکومت کے مخالف ہو گیا۔ اس کے مطابق سکھ ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ رویہ رکھے گا، وہ کہتا تھا کہ میں سکھ ہوں اس لیے حکومت نے میرے ساتھ یہ رویہ رکھا۔ اس کے بیٹے پر اب بل سنگھ کے مطابق زندگی کے آخری 2-3 سالوں سے پہلے وہ اتنا مذہبی نہیں تھا لیکن بعد میں بن گیا۔ یہ وہ وقت تھا جب وہ بھنڈراوالا کے شہر میں گرفتار ہو چکا تھا، مطلب اس کی باتوں میں آ چکا تھا۔ شاہ بیگ کے بھنڈراوالا سے پہلی ملاقات 1982 میں اکالی دل مورچہ کے دوران ہوئی، جب بھارتی فوج نے جون کے مہینے میں آپریشن کا آغاز کیا تھا۔ وہ بھی ہرمندر صاحب کمپلیکس میں بھنڈراوالا کے ساتھ مزاحمت کرتے ہوئے مارا گیا، مطلب اس ٹیمپل کے اندر۔ دوسرے آپریشن بلیو سٹار کے بعد سکھوں کی اکثریت آپریشن بلیو سٹار کے ذمہ دار اس وقت کی وزیر اعظم اندرا گاندھی کو سمجھتی تھی، کیونکہ اس کے براہ راست احکامات ہی سے انہوں نے مطلب گورنمنٹ نے فوج نے جو انڈیا کی تھی اس کے اوپر ٹیمپل کے اوپر اٹیک کیا تھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس رد عمل کے طور پر آپریشن کے ٹھیک 4 ماہ بعد 31 اکتوبر 1984 کو اندرا گاندھی کو اس کے 2 سکھ باڈی گارڈ ستونت سنگھ اور بینت سنگھ نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ اس کے بعد سے لے کر اب تک کئی ہندو سکھ فسادات ہوئے جس میں سینکڑوں لوگ مارے گئے اور یہ خلیج اب تک ان کے درمیان باقی ہے، ہندو اور سکھوں کے درمیان۔ دوستو بھارتی فوج کے اس وقت کے آرمی چیف کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ چند روز پہلے بھی آپریشن بلیو سٹار کی برسی کے موقع پر ڈسٹرکٹ کپور تھلہ کی تحصیل بھگوارہ میں بھی ایک کشمکش علیحدہ سے پیدا ہو گئی، جب آپریشن بلیو سٹار کے 33 سال مکمل ہونے پر ایک ہندو لیڈر نے سوشل میڈیا پر بھنڈراوالا کے پیروکاروں کو کہیں بھی مقابلے کا چیلنج کیا۔ اس کے بعد اکال اسٹوڈنٹ فیڈریشن نے بھنڈراوالا کی تصویر والا بڑا ایک ہولڈر بنوا کر نصب کر دیا، چیلنج کیا کہ اگر ہمت ہے تو اسے اکھاڑ کر دکھاؤ۔ اس ساری صورتحال سے واضح ہوتا ہے کہ بھارت میں مختلف اقلیتیں ابھی بھی اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتی ہیں۔ دوستو یہ تھی تحریک خالصتان کے اوپر ہماری تیسری کیس۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔